چونکہ میں تو پی ٹی آئی سے میرا تعلق ہے ایسا بھرا سال سے، تو ہم نے بیلپور کی سطح پر بیلپور کا اور صرف بیلپور کے حوالے سے بات کروں گا، ہم نے وہاں پر چندیر بھائی کو 12 سال پرانا ایک تنظیمی ایسا ڈھانچہ مہیا کر دیا ہے کہ اگر یہ ایک چھوٹی چھوٹی کام کریں تو ان کو گاڑیاں کم پڑ جائیں گی، اپنی میٹنگ کے لیے کرسیاں کم پڑ جائیں گی۔ سر سوچے کہ فار دا فرسٹ ٹائم پہلی دفعہ اصل پکھل میں جے آدمی اس قابل ہے وہ کنٹیسٹ واسطے صوبائی اسمبلی دے واسطے میدان میں آگے، تو میں انشاءاللہ تو نہیں گل نہیں کرتا ایسا دا پرا اس قابل ہے کہ ایجنسی دے وزیر بھی ہو سی ساریاں کلا اس چینج دا مطلب ہے نہیں میرا سی نمائندہ چینج کیتا جی شکل چینج کر کے دیے، اس پولیٹیکل سسٹم کو چینج کرسا، گراؤنڈ لیول تو چینج کرسا، گراؤنڈ لیول تو اجارہ داری کی نہ ختم کر دیو، گراؤنڈ لیول تو اجارہ داری ختم کرو، گراؤنڈ لیول تو اگر کوئی ٹیلنٹڈ ہے کسی پہ ہے کوئی کسی پہ کوئی گل ہے اصل نہ کسی نہ بھی اتر اثر اگر اس تو بعد جس ویل جسے جیتو سو پھر جان تو مار نہیں گئی، پھر تھی جان مار سو ان شاء اللہ نہ مار سو تو ایسی ملتان کر بڑا احساس ہے کہ اس وقت بڑے بڑے سیاسی رہنما جو ٹکٹ نہیں لا سکے، وہ لالا انور ہے غریب ساتھ نہیں آپ کا بھائی زاہد چند دیو کے ساتھ مل کے یہ ٹکٹ لے کے آئے، یہ ٹکٹ دینے پر عمران خان، گل خان، اعظم خان اور اپنے تمام جو لیڈران ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ وقت ہے چینج کا، ہزارہ میں چینج اگر آئی ہے تو پی کے 32 میں آئی ہے، سراؤنڈنگ میں دیکھیں تو دیکھیں گے تو وہاں پہ وہی نواب اور خان ہے، 32 میں کوئی خان نہیں، بڑے بڑے خان خوانین جو ہے نا وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے ہم اس کو زیر کریں، لیکن اللہ کی شان ہے حلقہ بھی ہمارا صحیح بن گیا، کینڈیڈیٹ بھی یہ ہے کہ یہ باقی چار جو ہے ان شاء اللہ وہ دھکے کھا رہے ہیں، اور جن لوگوں نے حلقہ بنایا تھا کہ لالا کو مرائیں گے پکھل سے ان شاء اللہ ان تین یونین کونسل میں بتاؤں گا میں 25 تاریخ کو، یہ ہم اپنے ساتھ کریں گے اور ہم اپنے ساتھ ان شاء اللہ جو بھی کریں گے ان شاء اللہ ہر بندہ جو دیکھے گا تو بہتر طریقے پہ کرے گا۔ اگر مجھے نام بنانے ہوئے نا تو میں لوگ 10,000 راستے بھی تفریح لکھا دیتے ہیں اخبارہ بھی دینے تو میں تو 2,000 لکھا دیتے ہیں کوئی اشتہار لے